बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुहतरम नाजरीन, सुबह हुई तो एक मुजाहिद ने अजान दी। लश्कर ने ज़ैद बिन कसादा की इमामत ने फजर की नमाज पढ़ी। सालार ज़ैद बिन कसादा ने एक बार अपने अहदेदारों से कहा कि किले में दाखिल होते वक्त होशियार रहें। सुबह का उजाला सफ़ेद हुआ ही था कि किले से एक आदमी आया और सालार ज़ैद बिन कसादा से कहा कि जनरल थियोडोमेर आपका इंतज़ार कर रहा है। सालार ज़ैद बिन कसादा ने अपने लश्कर को उसके पीछे आने को कहा। लश्कर तैयार था। प्यागे और घोड़सवार उसके पीछे चल पड़े। तवक्को थी कि गरनाता की शहर पनाह पर फौज पहले की तरह खड़ी होगी, लेकिन दीवार पर एक आदमी भी न था। थियोडोमेर किले के बड़े दरवाजे से बाहर खड़ा इंतजार कर रहा था। उसके साथ वही एक आदमी था जो पहले भी उसके साथ देखा गया था। उसने ज़ैद बिन कसादा का इस्तकबाल बड़े अच्छे तरीके से किया और उसे किले के अंदर ले गया। क्या मेरी फौज भी किले में आ सकती है? सालार ज़ैद ने पूछा। हाँ, थियोडोमेर ने कहा। क्या मैंने मुआहदे में ये लिखवाया नहीं था कि हम किला आपके हवाले कर रहे हैं? मुजाहिदीन का लश्कर ज़ैद बिन कसादा के इशारे पर किले में दाखिल हो गया। मुजाहिदीन को जिस तरह सालार ज़ैद बिन कसादा ने हिदायत दी थी, उसके मुताबिक हर मुजाहिद चौकस और तैयार था। बरबर हर तरफ निगाहें दौड़ा रहे थे। किले में जहाँ तक नज़र जाती कोई फौजी नज़र नहीं आ रहा था। मकानों की छतों पर औरतें और बच्चे खड़े थे। बाहर भी औरतें, बच्चे और बूढ़े आदमी खामोश खड़े नजर आ रहे थे। इससे सालार ज़ैद का शक और सख्त हो गया कि ये कोई फंदा है। आपकी फौज कहाँ है? सालार ज़ैद ने पूछा। और कल्ब का दस्ता कहाँ है? यहाँ कोई फौज नहीं, थियोडोमीर ने जवाब दिया। यहाँ आपको फौज का एक भी सिपाही नहीं मिलेगा। यहाँ सिर्फ मैं हूँ, कोई किलेदार नहीं। मैंने आपसे झूठ बोला था कि मुझसे बड़े जर्नैल ने मुझे सुलह के लिए भेजा है। मेरा हिफाजती दस्ता भी नहीं। ये जो एक आदमी यहाँ नजर आता है, ये मेरा ज़ाती मुलाजिम है। ये वाहिद शख्स है जिसने मेरा साथ नहीं छोड़ा। मैं आपकी इस बात पर कैसे यकीन कर लूँ? ज़ैद बिन कसादा ने कहा। फौज कोई इतनी छोटी सी चीज़ नहीं जिसे छुपाया जा सके, थियोडोमीर ने कहा। मैंने ये सारा शहर आपके हवाले कर दिया है। आपके पास फौज है, सारे शहर की तलाशी ले लें। मेरे सिवा आपको यहाँ कोई फौजी नज़र नहीं आएगा। मेरी फौज आपकी फौज के हाथों कट चुकी है और जो जिंदा बचा है तो वो भाग गया है। आप झूठ बोल रहे हैं, ज़ैद बिन कसादा ने कहा। मैं इस फौज को देखना चाहता हूं जिसे मैंने शहर की दीवारों पर कंधे से कंधा मिलाए खड़े देखा था। थियोडोमीर हंस पड़ा और उसने औरतों, बच्चों और बूढ़ों की तरफ हाथ करके इशारा किया। ये है वो फौज जिसे आपने शहर पनाह पर खड़े देखा था। थियोडोमीर ने कहा। अगर आप चाहें तो मैं इस फौज को एक बार फिर शहर पनाह पर खड़ा कर सकता हूं। मैंने आपको धोखा देकर सुलहनामे पर दस्तखत करवाए हैं। मेरे पास कोई फौज न रही तो मैंने भागने की बजाय ये तरीका इख्तियार किया कि औरतों, कमसिन लड़कों और बूढ़ों को फौजी कपड़े पहनाकर और उनके सरों पर खुदें रखकर उन्हें दीवार पर खड़ा कर दिया। आप समझे कि किले में बहुत ज़्यादा फौज मौजूद है। ये धोखा देने की क्या ज़रूरत थी? ज़ैद बिन कसादा ने पूछा। कि आप इन औरतों और बच्चों को हमारे हाथों मरवाना चाहते थे? अगर मैं किला सर करने का इरादा कर लेता तो मासूम जाने हमारे तीरों से छलनी हो जाती और मैं बाकी उम्र इस गुनाह की बख्शिश मांगते गुजार देता। आप ये न समझें कि मैं शहर पनाह पर इतनी ज़्यादा फ़ौज को खड़े देखकर डर गया था और इस डर से सुलहनामे पर आपकी शराइत पर अपनी मुहर लगा दी। मैं ये जानता था, थियोडोमीर ने कहा। मैं आपको डरा नहीं रहा था। मेरा मकसद ये था कि आप किला ले लें और मज़ीद खून रेजी ना हो। मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि मैंने आपके साथ जो मुआहदा किया है, ये उन फौजी मुआहदों जैसा नहीं होगा जो फौजों के दरमियान होते ही रहते हैं। मैं सच्चे दिल से आपकी इताअत कबूल कर चुका हूँ। मैं अपनी कोई फौज नहीं बनाऊंगा, बल्कि मैं आपका मुती रहूंगा। मुअर्रिख ने यह वाक़या बयान करके लिखा है कि ज़ैद बिन कसादा थियोडोमीर की दानिशमंदी से इतना मुतासिर हुआ कि उसने अपने सिपे सालार तालिक बिन ज़ियाद से पूछे बगैर थियोडोमीर को इस सूबे का गवर्नर मुकर्रर कर दिया, लेकिन उसे एक अरब हाकिम के मातहत रखा। गरनाता की आबादी में यहूदियों की अक्सरियत थी, क्योंकि यहूदी उंदलस के बादशाह रॉड्रिक से तंग आए थे, इसलिए वो मुसलमानों के वफादार हो गए। गरनाता में शहरी इंतजामात और उमूर को चलाने के लिए सालार ज़ैद बिन कसादा ने मुसलमानों के साथ यहूदी और ईसाई भी मुकर्रर किए। मुसलमानों की कमज़ोरी ये थी कि उनके पास ऐसे आदमियों की कमी थी जो उमूर सल्तनत चलाने के अहल होते। इस कमी को ईसाइयों और यहूदियों से पूरा किया गया। आगे चलकर ये यहूदी और ईसाई बगावतों का बायस बने और उन्होंने सल्तनत इस्लामिया को नुकसान पहुंचाने में कोई कसर न छोड़ी।
اس دوران جب مغیث الرومی اور زید بن قصادہ اپنے اپنے ہدف کی طرف جا رہے تھے، طارق بن زیاد تلیتا کی طرف پیش قدمی کر رہا تھا۔ جولین اور اوپاس اس کے ساتھ ہی ہونے چاہیے تھے، کیونکہ تلیتا اندلس کا دارالحکومت تھا۔ یہ بادشاہوں کی گدی تھی، اس کا دفاع بہت مضبوط تھا۔ جولین اور اوپاس نے تلیتا اور اس کے دفاع کے متعلق طارق بن زیاد کو جو تفصیلات سنائی تھیں، ان سے اس شہر کی تصویر یہ بنتی تھی کہ یہ شہر دریائے ٹیگس کے کنارے پر آباد نہیں تھا، بلکہ یہ دریا اس شہر کے ارد گرد گھوم کر آگے جاتا تھا۔ دریا کے ساتھ ہی ایک وسیع اور گہری جھیل تھی جس میں دریا کا پانی گرتا تھا۔ ایک لمبی چوڑی چٹان میں سے سرنگ نکالی گئی تھی، اس سرنگ سے دریا کا پانی جھیل میں جاتا تھا۔ یہی وہ جھیل تھی جہاں اوپاس اور مرنیا کی ملاقات ہوئی تھی۔ طلیطلہ کو ایک تو دریائے ٹیگس سے دفاع مہیا کرتا تھا، دوسرے یہ کہ یہ قلعہ بند شہر خاصی بلندی پر آباد کیا گیا تھا۔ قلعہ اور شہر کی دیواریں بہت وزنی اور زیادہ حجم والے پتھروں سے بنائی گئی تھیں۔ بعض پتھر اتنے بڑے تھے جیسے پوری چٹان اٹھا کر وہاں رکھ دی گئی ہو۔ شہر کے ارد گرد دیوار کے ساتھ ساتھ بہت چوڑی اور خاصی گہری خندق تھی۔ اس میں لکڑی کے نوکیلے کیل گاڑے ہوئے تھے جو خندق میں اترنے والے کو بری طرح زخمی کرتے اور اسے باہر نکلنے کے قابل نہیں رہنے دیتے تھے۔ جو بادشاہ تخت نشین ہوا، اس نے طلیطلہ کی مضبوطی میں اضافہ کیا۔ جب گوتھ آئے تو انہوں نے اس شہر کو اتنا زیادہ مضبوط بنا دیا کہ اسے ناقابل تسخیر شہر کہا جانے لگا۔ طارق بن زیاد میدانوں اور پہاڑی علاقوں میں آمنے سامنے لڑائیاں لڑی تھیں۔ اس نے 12,000 مجاہدین سے اندلس کی 1,00,000 فوج کو شکست دی تھی، لیکن قلعہ سر کرنا بالکل مختلف مہم تھی۔ اس کے طور طریقے کچھ اور تھے۔ پھر طلیطلہ جیسے ناقابل تسخیر قلعے کو سر کرنا تو ناممکن کی حد تک محال تھا۔ اس کے طور طریقے کچھ اور تھے۔ پھر طلیطلہ جیسے ناقابل تسخیر قلعے کو سر کرنا تو ناممکن کی حد تک محال تھا۔ طارق بن زیاد اللہ تعالیٰ کے بھروسے جا رہا تھا۔ ناظرین، طلیطلہ میں اندلس کے بادشاہ روڈرک کا ماتم ہو رہا تھا۔ محل کا ماحول ہی اداس نہیں بلکہ سارے شہر پر اداسی طاری تھی۔ اس اداسی میں خوف کا عنصر نمایاں تھا۔ روڈرک کی 1,00,000 فوج کے کچھ بچے کچے فوجی طلیطلہ پہنچے تھے۔ ان میں وہ غیر فوجی رضاکار بھی تھے جو روڈرک کے اعلان پر فوج کے ساتھ دریائے غادلیت کی جنگ لڑنے کے لیے چلے گئے تھے۔ ان کے علاوہ دوسری جگہوں سے بھاگے ہوئے لوگ بھی طلیطلہ چلے گئے تھے۔ انہوں نے وہاں جا کر مسلمانوں کے متعلق ایسی باتیں لوگوں کو سنائی تھیں جیسے مسلمان شیروں، چیتوں اور بھیڑیوں کی طرح اپنے مقابلے میں آنے والی فوج کو چیر پھاڑ دیتے ہوں۔ طلیطلہ جنگ غادلیت سے پہلے بھی افواہوں کا شہر بن چکا تھا۔ یہ ان دنوں کا واقعہ ہے جب روڈرک نے اعلان کیا تھا کہ شہری فوج میں شامل ہو جائیں۔ روڈرک طارق بن زیاد کو اندلس سے نکالنے کے لیے پیپلونا سے غادلیت کی طرف جا رہا تھا، اور اوپاس بہروپ میں طلیطلہ گیا اور مرنیا سے مل کر وہ شہر کے لوگوں پر مسلمانوں کی دہشت پھیلانے کا انتظام کرایا تھا۔ طلیطلہ کے گوتھوں نے شہریوں میں ایسی افواہیں پھیلا دی تھیں جنہوں نے شہریوں کو خوفزدہ کر دیا تھا۔ اس کے بعد طلیطلہ والوں کو خبر ملی کہ ان کا اتنا بہادر اور جابر بادشاہ مسلمانوں کے ہاتھوں مارا گیا ہے، اور اس کا 1,00,000 نفری کا لشکر صرف 12,000 مسلمانوں کے ہاتھوں کٹ گیا ہے، تو طلیطلہ کے لوگوں میں خوف اور ہراس پھیل گیا۔ پھر ہارے ہوئے فوجی اور رضاکار طلیطلہ پہنچے تو انہوں نے مسلمانوں کی ایسی دہشت ناک باتیں سنائیں جنہوں نے گوتھوں کی پھیلائی ہوئی افواہوں کی تصدیق کر دی۔ وہ مسلمان یا جو کوئی بھی ہے، وہ انسان نہیں، کوئی اور ہی مخلوق ہے۔ ایک انسان 2 کا مقابلہ کر سکتا ہے، لیکن وہ تو 20 کو تلوار کے ایک ہی وار سے کاٹ دیتے ہیں۔ درندے ہیں، پھکارتے اور کاٹتے چلے جاتے ہیں۔ لوگ ٹھیک کہتے ہیں کہ وہ سمندر اور دریا میں تیرتے نہیں بلکہ پانی پر چلتے ہیں اور ڈوبتے نہیں۔ شہنشاہ روڈرک کی تو لاش بھی نہیں ملی۔ وہ ادھر آ رہے ہیں، بہت لوٹ مار کریں گے۔ لڑکیوں کو تو وہ اپنے ساتھ لے جاتے ہیں۔ اور یہ افواہیں ڈراونی اور رونگٹے کھڑے کر دینے والے اضافے کے ساتھ طلیطلہ کے لوگوں میں پھیلتیں اور انہیں خوف زدہ کرتی گئیں۔ گھر گھر میں کم سن اور جوان لڑکیاں تھیں۔ لوگوں کے گھروں میں مال اور دولت بھی تھی۔ سب سے زیادہ قیمتی چیز جو ہر ایک کے پاس تھی وہ اس کی جان تھی۔ کوئی امیر تھا یا غریب، وہ اپنی جان نہیں دینا چاہتا تھا۔ افواہوں میں یہ بھی کہا جا رہا تھا کہ مسلمان لڑکوں اور جوان آدمیوں کو غلام بنا کر لے جاتے ہیں اور ان پر بہت ظلم کرتے ہیں۔ یہ تو اس زمانے کا دستور تھا کہ فاتح فوج مفتوح آبادیوں میں لوٹ مار اور آبرو ریزی کرتی تھی۔ لوگ بھاگ جاتے تھے۔ طلیطلہ والوں کے لیے یہ آوازیں کوئی عجوبہ نہیں تھیں۔ ایسی باتوں کو لوگ مصدقہ سمجھا کرتے تھے۔ طلیطلہ سے بھی لوگ نکلنے لگے اور چند دنوں میں شہر میں الو بولنے لگے۔
सिर्फ फौजी रह गए। किसी जज्बे के लिहाज से वो नीम मुर्दा थे। फौजियों के अलावा जो लोग शहर में रह गए वो गोत कौम के लोग थे और यहूदी थे। ये दोनों कौमें मुसलमानों के साथ थीं। इन अफवाहों को ज़्यादा दहशतनाक बनाने वाले यही लोग थे। तुलैतला में गर्जे कई एक थे, जिनमें एक सबसे बड़ा था। गर्जे में राहिबाएं थीं और ख़जाना बेशुमार था। तमाम पादरी बड़े पादरी के पास गए और ये मसला पेश किया कि इतने ज़्यादा सोने, जवाहरात और रकम की थैलियों को कहाँ छुपाया जाए। कहीं छुपाना ही पड़ेगा। बड़े पादरी ने कहा, इतना ज़्यादा माल साथ तो नहीं ले जाया जा सकता। साथ ले गए तो अपने ही लोग लूट लेंगे। तमाम ज़रो जवाहरात बक्सों में बंद करके यहाँ लाओ। रकम की थैलियाँ भी ले आओ। तहखाने में एक और तहखाना खोदो और तमाम माल इसमें रखकर ऊपर मिट्टी डाल दो। रात को खजाने के बक्से सबसे बड़े गर्जे के तहखाने में पहुंचने लगे। फर्श खोदा गया, बक्स वहां रखकर मिट्टी डाल दी गई। सिर्फ एक गड्ढा जो कमोबेश 6 फुट लंबा, 2.5-3 फुट गहरा और इतना ही चौड़ा था, खाली रहने दिया गया। गड्ढे खोदने वाले 3 आदमी थे। वो अपना काम कर चुके तो बड़े पादरी के इशारे पर 3 और आदमी तहखाने में आए। उनके हाथों में तलवारें थीं। बची हुई मिट्टी बाहर फेंक दो, बड़े पादरी ने गड्ढे खोदने वाले आदमियों से कहा। वो आदमी बेलचे लेकर मिट्टी टोकरियों में डालने के लिए झुके तो उन 3 आदमियों ने बड़ी तेजी से अपनी न्यामों से तलवारें निकाली और झुके हुए आदमियों की गर्दन पर ऊपर से वार करके तीनों के सर उड़ा दिए। उन्होंने तीनों की लाशें और सर उस गड्ढे में फेंक दिए जो खाली रखा गया था। वो उन्हीं की कब्र बनाने के लिए खाली रखा गया था। मिट्टी डाल दो, बड़े पादरी ने कहा। अब इस खजाने का और किसी को राज और सुराग नहीं मिलेगा, उन्हें कत्ल करने वाले पादरी ने कहा। तहखाने का दरवाज़ा दीवारों वाले दरवाज़ों जैसा नहीं था, बल्कि ये फर्श के साथ मिला हुआ दरवाज़ा था, जैसे बक्स का ढकना होता है। ये बंद होकर फर्श के साथ मिल जाता और इस पर कुछ सामान रख दिया जाता था। बड़े पादरी ने खजाने के बक्स और 3 लाशें दफन करके तहखाने का ढकना नुमा दरवाज़ा बंद कर दिया और 3 पादरियों के साथ मिलकर ऊपर गिरजे का कालीन बिछा दिया। कालीन पर दरवाजे के ऊपर एक छोटी मेज़ रखी और मेज़ पर एक बड़ी सलीब खड़ी कर दी, जिस पर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम मसलूब हालत में बनाए गए थे। ये सब लकड़ी का काम था। अब हमें इस शहर से निकल जाना चाहिए, बड़े पादरी ने कहा। नई फातिहा को आने दो। हालात मामूल पर आ जाएंगे तो हम भी आ जाएंगे। माल महफूज रहेगा। और सुनो, कोई एक भी नौजवान राहिबा पीछे न रहे, वरना मुसलमान उसे अपनी लौंडी बना लेंगे। नाजरीन, सूरज कब का गुरूब हो चुका था। तारिक बिन ज़ियाद तलीता से कमोबेश 30 मील दूर रह गया था। उसकी फौज पड़ाव में थी। उसे अभी मालूम नहीं था कि उसके साथी मुगीस अल-रूमी और ज़ैद बिन कसादा किस हाल में हैं। तलीता से 12-14 मील दूर शिमाल की तरफ एक और पड़ाव था, लेकिन वो फौज नहीं, एक काफिला था जिसमें 250 के करीब आदमी और इससे कुछ ज़्यादा औरतें और बच्चे थे। बड़ा पादरी 6-7 पादरियों के साथ उस काफिले में शामिल था। काफिला आसमान तले गहरी नींद सो रहा था। उनके घोड़े, खच्चर और गधे अलग बांधे हुए थे। निस्फ शब के लगभग का वक्त होगा। पड़ाव से जरा ही परे एक दरख्त के चौड़े तने की ओट में एक नौजवान लड़की, जिसका नाम एना मैरी हिल्दा था, खड़ी सोए हुए काफिले की तरफ देख रही थी। वो राहिबा थी। उसे 13-14 साल की उम्र में कलीसा में ले गए थे और अब उसकी उम्र 22-23 साल थी। ज़ाहिरी तौर पर तो उसे तारिक दुनिया बना दिया गया था, लेकिन पादरी ने उसे अपनी दाश्ता बना रखा था और ये कोई राज नहीं था। ये तो पादरी अपना हक समझते थे जो उन्हें कलीसा ने दे रखा था। सोए हुए काफिले की तरफ से एक साया उसकी तरफ चला और आहिस्ता आहिस्ता रेंगता सरकता उस तक पहुंचा। इतनी देर से इंतजार कर रही हूँ, एना मेरी ने कहा। तुम इस तरह क्यों आ गए जमी? घोड़े कहाँ हैं? फौरन घोड़े लाओ, हमें यहाँ से वापस जाना है। पूरी बात तो बताओ, जमी ने कहा। दिन को तुमने इतना ही बताया था कि रात को 2 घोड़े लेकर आ जाना। तुमने इस दरख्त की तरफ इशारा किया था। जमी, जिसका पूरा नाम जेम्स एब्रीन था, उस गिरजे में मुलाजिम था जिसमें एना मैरी राहिबा थी। उसकी उम्र 26 साल थी। एना मैरी उसे दिल और जान से चाहती थी। जेम्स एब्रीन तकरीबन 6 महीने गुजरे उस गिरजे में मुलाजिम हुआ था। उसकी रिहाइश का इंतजाम गिरजे में ही था। एना मैरी उसे देखते ही उसकी मोहब्बत में गिरफ्तार हो गई। इस गिरजे में 3-4 और राहिबाएं भी थीं, लेकिन एना मैरी की बदकिस्मती ये थी कि वो उन सबसे ज़्यादा पुरकशिश थी। उधेड़ उमर पादरी ने उसे अपनी मंजूर नज़र दाश्ता बना रखा था। जेम्स एब्रीन के साथ एना मैरी की पहली मुलाकात हुई तो उसने महसूस किया कि जिस तरह उसके दिल में जेम की मोहब्बत पैदा हो गई है, इसी तरह जेम भी उसे दिल और जान से चाहने लगा है।
اینا میری نے اس پہلی ملاقات میں ہی جیم کو اپنے دل کے زخم دکھا دیے. اسے بتایا کہ اسے کس طرح 13-14 سال کی عمر میں زبردستی گھر سے گرجے میں لے آئے تھے اور اسے یہ ذہن نشین کرانا شروع کر دیا گیا تھا کہ اسے خدا نے اپنی عبادت کے لیے منتخب کیا ہے اور اب دنیا سے اس کا تعلق ٹوٹ گیا ہے. لیکن پادری نے میرے ساتھ جو تعلق پیدا کر لیا اس نے مجھے مذہب سے متنفر کر دیا. اینا میری نے پہلی ملاقات میں ہی جیم سیبرین کو بتایا تھا. جیم نے اسے اس محبت کا یقین دلایا تھا جس کا تعلق جسم سے نہیں دل سے ہوتا ہے. اینا میری کو وہ محبت مل گئی جس کی وہ تڑپ گئی تھی. دونوں نے وہاں سے بھاگ جانے کا عہد کر لیا تھا لیکن کسی راہبہ کا گرجے سے نکلنا ممکن ہی نہیں تھا. یہ لڑکیاں گرجے اور مذہبی اداروں کی قیدی ہوا کرتی تھی. ان کا لباس ایسا الگ تھلگ ہوتا تھا کہ کوئی راہبہ باہر نکل کر اپنے آپ کو چھپا ہی نہیں سکتی تھی. ان پر پہرے بھی لگے رہتے تھے. جیم دور رہنے والا تھا. وہ نوکری کی تلاش میں یہاں آیا تھا. اس شہر میں اس کی کسی کے ساتھ جان پہچان بھی نہیں تھی کہ اینا میری کو بھگا کر کہیں چھپا لیتا، پھر موقع دیکھ کر شہر سے نکل جاتا. پھر بھی اس نے تہیہ کر رکھا تھا کہ وہ اس لڑکی کو اس جہنم سے نکال کر لے جائے گا. 6 مہینوں تک ان کی محبت ایسے مقام پر پہنچ گئی جہاں سے واپسی ناممکن ہو گئی تھی. وہ ایک دوسرے پر اپنی جانیں بھی قربان کر دینے کو معمولی سی قربانی سمجھنے لگے تھے. پھر تلیتا میں مسلمانوں کے خوف و ہراس کی لہر دوڑ گئی. کچھ دنوں بعد لوگ شہر سے نکلنے لگے. ایک روز جیم نے اینا میری سے کہا، اب وقت آ گیا ہے. شہر کے دروازے کھلے رہتے ہیں. لوگ قافلہ در قافلہ اور کنبہ در کنبہ بھی جا رہے ہیں. ہم بھیس بدل کر بھاگ سکتے ہیں. اب یہ شخص مجھ پر اور زیادہ کڑی نظر رکھتا ہے، اینا میری نے کہا. میں ادھر ادھر ہو جاتی ہوں تو اس کی حالت پاگلوں جیسی ہو جاتی ہے. اگر تم اجازت دو تو میں اسے قتل کر سکتا ہوں، جیم نے کہا، اور ہم دونوں آسانی سے شہر سے نکل جائیں گے. نہیں جیم، اینا میری نے کہا، تم پکڑے جاؤ گے. مجھے اپنا غم نہیں، میں تو مر ہی جانا چاہتی ہوں. کچھ دن اور گزر گئے. جیم پادری کے قتل کے سوا کوئی اور بات ہی نہیں کرتا تھا. اندلس کے اس دارالحکومت میں کوئی بادشاہ نہیں تھا، نہ باقاعدہ طور پر کوئی حکومت کام کر رہی تھی. شہر کے دروازے علیو صبح کھل جاتے اور رات گئے تک کھلے ہی رہتے تھے. طارق بن زیاد کو شہر کی اس کیفیت کا علم نہیں تھا. جولین اور اوپاس اسے بتا رہے تھے کہ تلیتا میں داخل ہونا ناممکن کی حد تک مشکل ہوگا اور روڈرک کے جان نشین اس شہر کو بچانے کے لیے جانوں کی بازی لگا دیں گے اور محاصرہ بہت لمبا ہو جائے گا. وہ رات آئی جب اینا میری ہلدا شہر سے 12-14 میل دور ایک درخت کی اوٹ میں جیم کے انتظار میں کھڑی تھی اور جیم اس کے پاس پہنچا تو اس نے پوچھا کہ گھوڑے کہاں ہیں. دن کو میں تمہیں پوری بات نہیں بتا سکی تھی، اینا میری نے جیم سے کہا. ہمارے بڑے پادری گرجے میں خزانہ چھپا کر آئے ہیں. میرے پادری کو مجھ سے اتنا پیار ہے کہ اس نے مجھے بتا دیا ہے کہ خزانہ تہخانے میں دفن کیا گیا ہے اور تہخانے کے دروازے پر قالین رکھ کر اس پر یسوع مسیح کا مصلوب بت رکھ دیا گیا ہے. وہ کہتا ہے کہ شہر کے حالات ٹھیک ہو جائیں گے تو ہم واپس آ کر اپنا خزانہ نکال لیں گے. اگر ہم خزانہ ساتھ لے آتے تو راستے میں لٹ جانے کا خطرہ تھا اور ہم وہیں رہتے اور خزانہ اپنے پاس رکھتے تو حملہ آور قوم ہم سے چھین لیتی. ہم نے یہ خزانہ نکالنا ہے، اینا میری نے کہا. تمہارا دماغ ٹھکانے نہیں رہا، جیم نے کہا. ہم خزانہ اٹھا کر کہاں لے جائیں گے؟ سارا نہیں جیم، اینا میری نے کہا. تم میرے ساتھ واپس چلو. ہم اپنی ضرورت کے مطابق وہاں سے رقم اور کچھ چیزیں اٹھا لیں گے اور شہر میں ہی رہیں گے. گرجے میں نہیں، میرے گھر میں. میرے گھر والے پہلے ہی جا چکے ہیں. ہمارا مکان خالی پڑا ہے. مسلمان آ گئے تو کیا کرو گی؟ ہم دونوں مسلمان ہو جائیں گے، اینا میری نے کہا. میں نے سنا ہے کہ ان کا مذہب قبول کر لو تو وہ عزت سے پیش آتے ہیں. جیم کوئی فرشتہ تو نہ تھا کہ خزانے کو ٹھکرا دیتا. خزانے کے علاوہ اینا میری کی محبت تھی جس نے اسے پابجولا کر رکھا تھا. اس لڑکی نے اسے ایسے سبز باغ دکھائے کہ وہ واپس تلیتا جانے کے لیے تیار ہو گیا. قافلہ گہری نیند سو رہا تھا. جیم کا اپنا گھوڑا تھا جو اس نے دبے پاؤں جا کر کھولا. اپنی زین بھی چپکے سے اٹھا لیا اور گھوڑے پر کس کر اینا میری کے پاس گیا. اینا میری نے اسے گھوڑے سے اترنے نہ دیا. اس نے بازو اوپر کیے. جیم نے جھک کر اسے اوپر اٹھایا اور اپنے آگے بٹھا لیا. قافلے والوں کو خبر نہ ہوئی کہ ایک گھوڑا 2 سواروں کے ساتھ چلا گیا ہے. پو پھوٹ رہی تھی جب قافلہ آگے جانے کو تیار ہو گیا. اینا میری اور جیم کو غائب پا کر ان کے پادری نے واویلا بپا کر دیا. اس کے ساتھی پادریوں نے اس کا مذاق اڑاتے ہوئے کہا کہ یہ لڑکی اس کی بیوی نہیں تھی، بیٹی یا بہن نہیں تھی. وہ اپنی پسند کے کسی آدمی کے ساتھ چلی گئی ہے تو جانے دو. اچھا ہوا کہ چلی گئی ہے. اس قسم کے غیر یقینی سفر میں اتنی خوبصورت لڑکی کو ساتھ رکھنا ٹھیک نہیں. ہمارے ساتھ اور بھی لڑکیاں ہیں، یہ بھی بھاگ جائیں تو اچھا ہے. پادری چپ ہو گیا. ان کا قافلہ چل پڑا.
تاریخ کے مطابق ان تمام پادریوں نے روم جانا تھا جو کلیسا کا مرکز تھا اور پوپ کا ہیڈ کوارٹر تھا۔ اس وقت جب قافلہ چلا تھا، جیم اور اینا میری تلیتا شہر میں داخل ہو چکے تھے۔ انہوں نے 12-14 میل کا فاصلہ رات کو ہی طے کر لیا تھا اور دروازے کھلنے کا انتظار کر رہے تھے۔ جو ہی شہر کے دروازے کھلے وہ شہر میں چلے گئے اور اینا میری جیم کو اپنے گھر لے گئی۔ گھر کا سامان، پلنگ، بستر اور برتن وغیرہ ایسے پڑے تھے جیسے گھر والے باہر نکل گئے ہوں اور ابھی واپس آ جائیں گے۔ دونوں نے دن اس گھر میں گزارا۔ لوگ ایک دوسرے کی دیکھا دیکھی شہر سے جا رہے تھے، مکان خالی ہو رہے تھے۔ کوئی کسی خالی مکان میں چلا جاتا تو کوئی دیکھنے والا اور کوئی پوچھنے والا نہیں تھا۔ جیم اور اینا میری کو ایسا خطرہ نہیں تھا کہ کوئی انہیں پکڑے گا کہ وہ اس گھر میں کیا کر رہے ہیں۔ آدھی رات سے کچھ پہلے کا وقت تھا جب وہ دونوں گھر سے نکلے اور بڑے گرجے کی طرف چل پڑے۔ جیم نے گھوڑے کی باگ پکڑ رکھی تھی اور دونوں پیدل جا رہے تھے۔ انہیں توقع تھی کہ گرجے کے احاطے کا گیٹ بند اور مقفل ہوگا، لیکن انہیں گیٹ کھلا ہوا ملا۔ گرجے کی عمارت تاریک تھی۔ جیم اور اینا میری اس سے زیادہ تاریکی میں بھی اس گرجے کے کونے کونے اور گوشے گوشے تک پہنچ سکتے تھے۔ اس گرجے کی وہ ایک ایک اینٹ اور ایک ایک پتھر سے واقف تھے۔ ان کے پاس ایک مشل تھی جو انہوں نے تہخانے میں اتر کر جلانی تھی۔ دونوں عبادت گاہ میں داخل ہو گئے جس کے ایک کونے میں تہخانے کا دروازہ تھا۔ جیم کے ہاتھ میں کدال تھی جو اس نے اینا میری کے گھر سے اٹھائی تھی۔ اس کے پاس تلوار بھی تھی اور خنجر بھی، اور اینا میری کے پاس بھی خنجر تھا۔ جیم نے مشل جلائی۔ وہ اس قالین پر کھڑے تھے جس کے نیچے تہخانے کا دروازہ تھا۔ اینا میری نے بڑی تیزی سے وہ تمام چیزیں جو قالین پر رکھی ہوئی تھیں گھسیٹ کر پرے پھینک دی۔ پھر دونوں نے قالین ہٹایا۔ اینا میری کو معلوم تھا کہ یہ دروازہ ہے۔ اس تہخانے میں وہ کئی بار گئی تھی۔ اس نے دروازہ اٹھایا اور دونوں نیچے اتر گئے۔ تہخانے میں مٹی بکھری بھی تھی اور 2 لمبوتری ڈھیریاں تھیں۔ محترم ناظرین، اس کے بعد کے حالات و واقعات ہم اپنی اگلی ویڈیو میں پیش کریں گے۔ آپ سب سے گزارش ہے کہ اگر ویڈیو پسند آ جائے تو لائک ضرور کیجیے اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار ویڈیو کے کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے۔ مزید تاریخی اسلامی واقعات سننے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے۔